میں نے پوچھا مولا جب قیامت میں دکھانا ہے تو قیامت ہی میں جلوے دکھا دیتا. کہا نہیں, جتنے جلوے میں دیکھ سکتا ہوں مصطفیٰ کے ویسا بلال دیکھنے کی, بلال کو وہ آنکھیں نہیں ملی ہیں, صہیب کو وہ آنکھیں نہیں ملی ہیں, ابو بکر و عمر کو وہ آنکھیں نہیں ملی ہیں, عثمان و علی کو وہ آنکھیں نہیں ملی ہیں. جن جلووں کو میں دیکھ سکتا ہوں وہ جلوے تو میں دیکھتا رہا معراج کی شب میں اپنے حبیب کے. اب اس کی ذرا سی جھلک, اس کی ذرا سی ذرا سا پرتو میں نے قیامت کے لیے اٹھا رکھا ہے. تو بندگان خدا عرض کر رہا تھا کہ سرکار دو عالم نور مجسم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ واصحابہ وسلم کو قیامت میں اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے ساتھ بٹھائے گا. یجلسو معہ علی العرش کے الفاظ آئے ہیں. کیا مطلب بندگان خدا؟ قیامت کسے کہتے ہیں؟ قیامت کا مقصد بندوں سے حساب لینا نہیں, اللہ کو تمام کے اعمال کا حساب معلوم ہے بندوں سے. اصل مقصد قیامت کا کہ انعقاد کا, بزم محشر کے انعقاد کا یہ ہے کہ نبی کو دکھایا جائے اور اپنے جلوے دکھائے جائیں, خدا بھی نظر آئے, مصطفیٰ بھی نظر آئیں. تو بندگان خدا قیامت میں حضور انور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ واصحابہ وسلم کی تجلیات کو دکھانا ہے, اور خصوصی تجلیات کو دکھانا ہے. اور بندگان خدا عجیب بات ہے, روایتوں میں آتا ہے کہ قیامت کا دن, محشر کا دن 50,000 سال کا دن ہوگا. 50,000 سال, وہ ایک دن دنیا کے 50,000 ڈیز کے برابر ہوگا. 50,000 ایئرز کے برابر ہوگا. کہاں 50,000 سال, کہاں ایک دن. اتنا لمبا دن. میں نے عالم خیال میں اللہ تعالیٰ سے پوچھا, مولا تبارک و تعالیٰ یہ 50,000 سال کا دن, اتنا لمبا دن قیامت کا, اس دن کی کیا ضرورت تھی, اتنے لمبے دن کی کیا ضرورت تھی؟ جواب ملا کہ پیاسے جو ہیں دیدار نبی کے, نبی کے دیدار کے پیاسوں کی پیاس ایک دن میں, دو دن میں, تین دن میں, ایک سال میں, دو سال میں, 10 سال میں بجھنے والی نہیں ہے. لہذا 50,000 سال کا ایک دن بناؤں گا, اس میں نبی کے دیکھنے والوں, نبی کے دیدار کے شائقین کو موقع دے دوں گا کہ جی چھکے دیکھو. آ گیا کامل دمے آخر وہ جانے انتظار, آ گیا. حضرت احمد شیخن شیخ حضرت سید شیخن احمد کامل حیدرآبادی علیہ الرحمہ فرماتے ہیں, آ گیا کامل دم آخر وہ جانے انتظار, آ گیا کامل دم آخر وہ جانے انتظار, مرنے والے چین سے مر, دیکھ اب جی بھر کے دیکھ. مرنے والا اپنے محبوب کا جلوہ دیکھے بغیر نہیں مرتا. مرنے والا اپنے محبوب, اگر عاشق مصطفیٰ ہے تو نبی کا جلوہ جب تک نہیں دیکھتا اس کی موت واقع نہیں ہوتی. تو بندگان خدا عرض کر رہا تھا کامل حیدرآبادی علیہ الرحمہ نے کتنا اچھا شعر کہا کہ آ گیا کامل دم آخر وہ جانے انتظار, مرنے والے چین سے مر, دیکھ اب جی بھر کے دیکھ. مرنے سے پہلے بھی نبی اپنا جلوہ دکھاتے ہیں اپنے عاشق کو, ان کے جلووں کو جب دیکھتا ہے تو عاشق کچھ دینے کے لیے مچلتا ہے. نبی کو دیکھتا ہے تو تحفے میں کچھ دینے کے لیے مچلتا ہے. کوئی چیز اس قابل نظر نہیں آتی کہ مصطفیٰ کی نظر کرے. تو کیا کرتا ہے؟ اپنی جان کا نذرانہ نبی کی خدمت میں پیش کرتا ہے. تو بندگان خدا عرض کر رہا تھا کہ مرنے سے پہلے بھی نبی کو دکھایا اور مرنے کے بعد بھی. یہ سوالات کا بہانہ ہے, سوالات کا بہانہ ہے. مرنے کے بعد کیا ہوگا؟ احادیث میں آیا کہ
فرشتی دو فرشتے آئیں گے، ایک کا نام ہوگا منکر، ایک کا نام ہوگا نکیر، دونوں فرشتے آئیں گے، آ کے سوال کریں گے کہ مر ربو کا، تیرا رب کون ہے؟ مر ربو کا، تیرا رب کون ہے؟ اگر یہ سوال میں فیل ہو گیا، اس سوال کا جواب نہیں بھی دیا تو دوسرا سوال ہے، ما دینک، تیرا دین کیا ہے؟ پہلے سوال کے بعد دوسرا سوال ہے، اگر وہ اس سوال کا جواب نہ بھی دے سکا تو بندگان خدا تیسرے سوال کے جواب میں اگر کامیاب ہو گیا، بہت غور سے سنیں، یہ اللہ کی شان کریمی ہے، یہ اللہ کی شان رحمت ہے، غور کریں، تین سوال ہیں، تین سوال ہیں، پہلے سوال میں کیا ہے؟ مر رب کا، تیرا رب کون ہے؟ اگر اس نے جواب دے دیا، مردے نے جواب دے دیا، فبیہ، جواب نہیں دیا تو دوسرا سوال ہے، ما دینو کا، تیرا دین کیا ہے؟ جواب دے دیا، ٹھیک، اگر جواب نہ دے سکا تیسرا سوال ہے، آپ سمجھ رہے ہیں؟ پہلا سوال من ربو کا، دوسرا سوال ما دینو کا، دونوں سوالات کے جواب نہ دے سکا تو تیسرا سوال رکھا ہے، کیوں کہ تیسرے سوال میں پہلے سوال کا جواب بھی ہے، تیسرے سوال کے جواب میں، تیسرے سوال کے جواب میں پہلے سوال کا جواب بھی ہے، دوسرے سوال کا جواب بھی ہے، بات سمجھ میں آ گئی؟ تو بندگان خدا، جو محمد الرسول اللہ کو مانتا ہے وہ لا الہ الا اللہ کو ماننے والا کیسے نہ ہوگا؟ تو بندگان خدا، آخری سوال میں نے بچا لیا، آخری سوال کے جواب نے بچا لیا، اگر دو سوالوں میں ناکام بھی ہوا ہونے والا خدا نخواستہ، تو بندگان خدا پہلا سوال کیا ہے خبر میں؟ مر ربو کا، دوسرا سوال ما دینو کا، مر ربو کا، تیرا رب کون ہے؟ دوسرا سوال ما دینو کا، تیرا دین کیا ہے؟ تیسرا سوال ما کنت تقول فی حق حاضر رجل، تیسرا سوال کیا ہے؟ اس رجل، اس مرد، اس انسان، اس آدمی، اس شخصیت کے بارے میں تو عمر بھر کیا کہتا رہا؟ ما کنتا تخولو، کنتا تخولو، ماضی استمراری، پاسٹ کنٹینیوس ٹینس، عمر بھر تو یہ جو سامنے جلوگر ہے اس کے بارے میں کیا کہتا رہا؟ ما کنتا تخولو، تو کیا کہتا رہا؟ اپنی تمام زندگی میں، خوشی میں، غم میں، پریشانی میں، آرام میں، شادی میں، غم میں، سفر میں، حضر میں، الجھنوں میں، آسائشوں میں، تو ان کے بارے میں کیا کہتا رہا؟ تو کیا کہتا رہا؟ ما کنت تقول، آپ بور تو نہیں ہو گئے؟ آپ بور تو نہیں ہو گئے؟ وہ پروفیسر مظفر حنفی نے کہا کہ تکمیل ذات، کرب انا، وحدت الوجود، بس بس کیجئے جناب کہ ہم بور ہو گئے، یہاں بور ہونے کی بات نہیں، یہاں دل بور ہوتا ہے، بات سمجھ میں، اکٹھا نماز کی بارگاہ ہے، یہ میرے سرکار کی بارگاہ ہے، یہ بارگاہ کیا بارگاہ ہے؟ جو اس بارگاہ میں آئے گا، آنے کے طریقے سے اسے معلوم ہوگا کہ کیا بارگاہ ہے، تو بندگان خدا اس بارگاہ سے کیا نہیں ملتا، اس بارگاہ میں کیا نہیں عطا ہوتا؟ بندگان خدا سب سے اعلیٰ و اعلیٰ و افضل و اجل اللہ کی ذات گرامی صفات ہے، اللہ ہی کٹہ نماز دے دیتے ہیں، مانگنے والا آئے اور کہے کٹہ نماز آپ سے مجھے کچھ نہیں چاہیے، نہ دنیا کا جاہو حشم چاہیے، نہ آخرت کی کوئی کامیابی چاہیے، نہ میں جنت کا عاشق ہوں، نہ جہنم سے ڈرنے والا ہوں، نہ میں عبادت کرتا ہوں جہنم سے بچنے کے لیے، نہ میں عبادت کرتا ہوں جنت کی نعمتوں سے مالا مال ہونے کے لیے، میں تو دیدار خدا کا پیاسا ہوں، میں تو دیدار حبیب خدا کا بھوکا،
میں خدا کو لینے کے لیے آیا ہوں تمہاری بارگاہ میں، گھٹا نواز کے پاس نہیں نہیں ہے، کیوں کہ ان کے دادا ان کے نانا محمد الرسول اللہ کی بارگاہ میں نام کے سوا لا نہیں ہے، نہیں کا لفظ نہیں ہے۔ واہ کیا جود و کرم ہے شہ شہ بتا تیرا، واہ کیا جود و کرم ہے شہ بتا تیرا، نہیں سنتا ہی نہیں، نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا، واہ کیا جود و کرم ہے شہ بتا تیرا، نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا۔ نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، اس بارگاہ میں آنے والے کو کیا نہیں ملتا، کسی دیوانے سے پوچھو کہ کیا نہیں ملتا۔ فرزانوں کی یہ بزم نہیں، یہ دیوانوں کی محفل ہے۔ کامل حیدرآبادی علیہ رحمہ فرماتے ہیں کہ کیوں آئے ہیں ناصح کیا جانے، کیوں آئے ہیں ناصح کیا جانے، ہیں جمع جہاں سب دیوانے، کیوں آئے ہیں یہ خدا کے دیوانے، یہ نبی کے دیوانے، انہیں کس نے دیوانہ بنایا؟ ایک دیوانے کٹا نواز نے سب کو دیوانہ بنا دیا۔ تو بندگان نے خدا کیوں آئے ہیں ناصح کیا جانے، ہیں جمع جہاں سب دیوانے۔ یہاں تو دیوانگی ہوتی ہے، یہاں تو نسبت پر بات کی جاتی ہے، ہم اپنے علم پر اکڑنے والے نہیں ہوتے۔ کٹا نواز کے غلام اپنے علم پر، اپنے فضل پر، اپنے کمال پر، اپنے زہد پر، اپنے تقویٰ پر، اپنے تورع پر ناز نہیں کرتے، یہاں کٹا نواز کی نسبت پر ناز کرتے ہیں۔ کیا چیز ہے نسبت، کیا چیز ہے نسبت، کوئی پوچھے میرے جی سے، کامل حیدرآبادی علیہ رحمہ فرماتے ہیں کیا چیز ہے نسبت، کٹا نواز سے نسبت، میران جی شمس الشاخ سے نسبت، ہدایت اللہ عینی سے نسبت، جنید ثانی سے نسبت، جمال الدین مغربی سے نسبت، جمال الدین بیابانی علیہم الرحمت والرضوان سے نسبت، بندہ نواز گیس و دراز سے نسبت۔ یہ نسبتیں، نسبتیں، گناہگار ایک، ہزاروں بچانے والے، مریض ایک، ہزاروں بچانے والے، ڈاکٹر ہزار، مدد مانگنے والا ایک، مدد کرنے والے ہزاروں، اب وہ بے یار و مددگار کیسے رہے گا؟ کٹا نواز میں نے تمہیں دیکھا نہیں میرے سرکار، تم نے مجھے جلوہ نہیں دیا دکھایا میرے آقا، اس کے باوجود ہر آنے وقت پہ تمہارا دامن کام آتا ہے، تمہاری نسبت کام آتی ہے، تمہاری غلامی کام آتی ہے، جلوہ نہیں دکھایا، چھپے ہوئے ہو میری آنکھوں سے، اس کے باوجود میری مدد کرتے ہو، میں جب بھی پکارتا ہوں، جہاں سے بھی تمہیں صدا دیتا ہوں، تمہاری مدد آ جاتی ہے۔ تیرے دربار میں یہ بات ہے، ابن سخی دیکھی تجھے دیتے نہیں دیکھا مگر جھولی بھری دیکھی۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، تو بندگان خدا نظر نہ آ کر مدد کر رہے ہیں، نظر نہ آ کر میری محبتوں کی لاج رکھتے ہیں، میری صداؤں کو، میری صداؤں کو بیکار جانے نہیں دیتے، صدا بسہرا ہونے نہیں دیتے، میرے مانگنے، میرے اٹھے ہوئے ہاتھوں کو خالی نہیں لوٹاتے، میرے دست طلب کی لاج رکھتے ہیں، میرے حرف مدعا کی لاج رکھتے ہیں، نظر نہیں آ کر اتنی کرم فرمائی کرتے ہیں۔ جب اولین اور آخرین کا مجمع ہوگا، پوری انسانیت ایک میدان قیامت میں جمع ہوگی، وہاں مدد کرنے والا ایک نہیں، کٹا نواز بھی نظر آ رہے ہوں گے، غریب نواز بھی نظر آ رہے ہوں گے، جنید ثانی بھی نظر آ رہے ہوں گے، ہدایت اللہ عینی بھی نظر آ رہے ہوں گے، میران جی شمس الشاخ بھی نظر آ رہے ہوں گے، حضرت اسحاق چشتی میرے جامع السلاسل وہ بھی نظر آ رہے ہوں گے، کمال الدین بیابانی، جمال الدین مغربی، بندہ نواز گیس و دراز، نصیر الدین محمود چراغ دہلوی، امیر خسرو بھی ہوں گے، وہاں خواجہ معین الدین اجمیری بھی مسکرا رہے ہوں گے، حاجی شریف زندانی بھی ہوں گے، عثمان ہارونی بھی ہوں گے، اتنے مدد کرنے والے سامنے موجود ہوں تو
تو میں تو مدد نہیں مانگوں گا, میں ایسا سمجھتا ہوں کہ مدد کے لیے وہ خود پکاریں گے کہ مولا یہ ہمارا ہے. کٹا نواز کہیں گے یہ میرا, بندہ نواز کہیں گے یہ میرا, غریب نواز کہیں گے یہ میرا ہے. مولا لاج رکھنا, عمر بھر یہ مجھے پکارتا رہا, آج اسے بے سر و سامان ہم میں دیکھ نہیں سکتا. تو بندگانِ خدا, عرض کر رہا تھا جسے نسبت نہیں ملی ہے اسے چاہیے کہ نسبت کی آغوش میں آ جائے. جسے نسبت نہیں ملی ہے اس کے لیے کٹا نواز سے بہتر کسی کی نسبت نہیں. تو بندگانِ خدا, یہ خواجگانِ چشت یہ کیا رکھتے ہیں, ان کا تو بس ایک ہی کام ہے, خدا جسے نہیں ملا اسے خدا کو دینا. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ ان کا کام کیا ہے؟ جسے خدا نہیں ملا ان کی ذمہ داری ہے اسے خدا دینا. مگر کوئی آئے, آنے والا نفاق لے کے نہ آئے, ایمان لے کے آئے. تو بندگانِ خدا, عرض کر رہا تھا کہ خبر میں تین سوال ہوں گے, مر ربو کا, مر ربو کا, تیرا رب کون ہے, ما دینو کا, تیرا دین کیا ہے, اس کے بعد ما کنتا تقول فی حق ھذا الرجل, اس مرد کے بارے میں تو کیا کہتا رہا عمر بھر. پاسٹ کنٹینیوس ٹینس, ماضی استمراری, تقول مضارے کا صیغہ, اس پر کنتو کانا کی گردان, کنتا تقول ماضی مطلق کانا سے اور مضارے دونوں کو جمع کر دیا, ما کنتا تقول تو کیا کہتا تھا. سب سے لمبا سوال تو یہی ہے, مر ربو کا چھوٹا سوال, مطلب یہ کہ اس کے جواب پر نجات کا دار و مدار نہیں ہے. کوئی پہلے سوال کا جواب دے دے, دوسرے سوال کا جواب نہ دے, تیسرے سوال کا جواب نہ دے, فیل.